آج تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹ فورم کی جانب سے تلنگانہ کے دو سالہ جشن پر تلنگانہ کی جبکہ علیحدہ ریاست قائم ہو کے آج دو سال مکمل ہو گئے الحمدللہ اللہ کا احسان رہا اللہ کے حبیب کے صدقے میں ہم نے تلنگانہ کے لیے شروع سے 2001 سے کے سی آر صاحب کے ہاتھ کو مضبوط کرتے ہوئے ان کی آواز کو لبیک کہتے ہوئے ہم نے اس تلنگانہ جدوجہد میں ہمارا تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹ فورم برابر برابر شامل رہا اور ہم نے ہماری اریسٹنگ اور ہم نے اپنے آپ کو اریسٹنگ دی ہے اور گرفتاری دی ہے کئی کیسز ہمارے فورم پر بک کیے گئے آج ہم دو سال مکمل کے ساتھ کامیابی کے ساتھ ہمارے دو سال مکمل ہوئے ہم جس جدوجہد کے لیے علیحدہ ریاست کے لیے لڑ رہے تھے اللہ کا احسان رہا ہم اللہ کے شکر گزار ہیں اللہ نے ہمیں ایک نئی ریاست تلنگانہ کی شکل میں دے دی تلنگانہ ریاست ایک کے سی آر صاحب کی مضبوط قیادت کی وجہ سے آج ایک خوشحال ریاست کی طرف جا رہی ہے کیونکہ سنہرے تلنگانہ کے سی آر صاحب کا خواب ہے الحمدللہ پورے مسلمان بھی تلنگانہ ریاست کے 1 کروڑ مسلمان بھی کے سی آر صاحب کے ساتھ ہیں کیونکہ پچھلے بلدیات کے اور زمنی انتخابات کے نتائج بالکل سامنے ہیں کہ پوری مسلمان مکمل طور پر متحدہ طور پر ٹی آر ایس کے ساتھ ہے اور کے سی آر صاحب کے ساتھ ہے اور گریٹر حیدرآباد میں بھی ہم نے ٹی آر ایس کے لیے بڑے پیمانے پر تلنگانہ مسلم ایڈوکیٹ فورم کل جماعتی اجلاس طلب کر کر بڑے پیمانے پر یہ الیکشن کے بھی مہم چلائی تھی جس کا نتیجہ ہے 99 سیٹس ٹی آر ایس کو آئے اور ٹی آر ایس ایک کامیابی کے ساتھ اپنا میئر اور ڈپٹی میئر بنا سکا اور اللہ کا فضل و کرم ہے ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ریاست کو ایک سنہرے تلنگانہ کی ریاست بنائے اور ہم انشاءاللہ اس بات کی بھی کے سی آر صاحب سے بار بار نمائندگی یہ کر رہے ہیں کہ کے سی آر صاحب جیسے کہ ہر قوم کو ہر کمیونٹی کو اپنے ساتھ لے کر ہر ایک کا ڈیولپمنٹ چاہ رہے ہیں کے سی آر صاحب نے مسلمانوں کے لیے بھی بہت سارے ایسے کام انجام دیے جو پچھلے 60 سالوں میں کوئی حکومت نے وہ کام انجام نہیں دی ہم کے سی آر صاحب کے بھی شکر گزار ہیں اور مشکور ہیں انہوں نے مسلمانوں کو بھی ڈپٹی چیف منسٹر جیسے اچھے عہدوں سے نوازا اور ایک اس چھوٹی ریاست کے لیے 1000 کروڑ سے زائد اقلیتی بجٹ دیا ہے اور کے سی آر صاحب نے نہ صرف یہ دیا بلکہ ہر شعبے میں مسلمانوں کو تحفظات کا بھی وعدہ دے رہے ہیں انشاءاللہ 12% تحفظات کا بھی صاحب نے ایک سروے کمیشن بٹھا انکوائری کمیشن بٹھایا ہے انکوائری کمیشن جیسے ہی اپنی بیٹھے گی انشاءاللہ 12% تحفظات بھی مسلمانوں کو ضرور ملیں گے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ یہ ریاست ایک خوشحال ریاست بنے جس طریقے سے نظام دور میں حکومت میں حیدرآباد کی جو ریاست ایک سنہری چڑیا کہلاتی تھی ویسی ریاست کا پھر سے جنم ہوا ہے